الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارا یہ پروگرام حق کی پکار میں آپ کا استقبال کرتا ہوں ناظرین اکرام جس موضوع کو لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں وہ ہے خودداری خودداری سے متعلق آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے جو اہمیت بتلائی ہے اور اس کو جو ترغیب کی ہے اور اس پر جو ابھارا ہے اس تعلق سے کچھ احادیث ہم نے آپ کے سامنے رکھے تھے آپ علیہ الصلاۃ والسلام کا عملی نمونہ بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھا آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے صحابہ کا بھی معاملہ کچھ ایسا ہی تھا ہم نے اس کے لیے ایک مثال کا انتخاب کیا ہے ہم نے آپ سے کہا تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب مکے سے مدینہ کو آئے تو انصار و مہاجرین میں آپ نے مواخات بھائی چار کی گرا دی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ صحابہ جو انصاری ہیں وہ آگے بڑھ بڑھ کر کے آتے اور آنے والے مہاجرین صحابہ کا استقبال کرتے بلکہ یہاں تک کہتے ہمارے گھر ایک سے زائد ہیں ہماری زمینیں ایک سے زائد ہیں اس واقعے کا ایک پہلو ہمیں اچھی طرح معلوم ہے لیکن اس واقعے کا دوسرا پہلو ہمیں نہیں معلوم ہے اس لیے کہ آپ علیہ السلام کے وہ صحابہ جو مہاجرین ہیں غربا فقراء مساکین وہ مساکین تھے ساتھ میں وہ خوددار بھی تھے آپ اندازہ لگائیے صحیح بخاری کی اس حدیث مبارکہ پر کتاب البیوع میں یہ حدیث آتی ہے کتاب النکاح وغیرہ میں بھی اور بھی مقامات پر صحیح بخاری میں عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ یہ بھی انہی صحابہ میں سے جو مہاجرین میں سے ہیں یہ اکیلے ایک صحابی کی بات نہیں ایک کردار کی بات ہے عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب میں مدینہ کو آیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سعد ابن ربیع رضی اللہ عنہ سے میری مواخات کرا دی میری بھائی چارگی آپ سے ہو گئی تھی اور سعد ابن ربیع رضی اللہ عنہ نے مجھ سے کہا تھا کہ میری جو بیویاں ہیں ایک سے زائد ہیں ایک آپ لے لیں زمینی حصہ ہے آپ لے لیں اور میرے گھر بھی ایک سے زائد ہیں آپ لے لیں عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے یہ نہیں سوچا کہ میں غریب ہوں میں فی الحال میں مہاجر ہوں فی الحال مسکین ہوں میں نے اپنی ساری چیزیں چھوڑ کر آیا ہوں میں مجھے بیوی کی ضرورت ہے مجھے گھر کی ضرورت ہے مجھے تجارت کی ضرورت ہے اور یہ تو گھر بیٹھے آفر آ رہا ہے مجھے ایسے لپک کر کے نہیں لیا انہوں نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے کہا لا حاجت لی فی ذلک بھائی آپ کی بیوی آپ کا گھرانہ آپ کی تجارت مجھے اس میں کوئی دلچسپی نہیں میری حاجت بھی نہیں ہے اور کہا کہ حل فی سوق تجارہ مدینے میں بازار کہاں ہے وہ مجھے بتلاؤ میں محنت کرنا چاہتا ہوں میں مزدوری کرنا چاہتا ہوں گھر بیٹھے آپ کا گھر لے لوں آپ کی تجارت پہ آدھا حصہ لے لوں مجھے نہیں لا حاجت لی فی ذلک مجھے اس کی حاجت نہیں حل فی سوق تجارہ کوئی بازار ہو تو بتلاؤ جہاں جا کے میں تجارت کر سکوں صحیح بخاری کی ایک اور روایت اس میں مزید الفاظ یہ بھی آتے ہیں کہا کہ بارک اللہ فیک وفی اہلک وفی مالک کہا کہ اے میرے بھائی اللہ تمہاری مال میں تمہاری اولاد میں تمہارے اہل و عیال میں برکت دے دلونی علی سوق میرے ساتھ کچھ خیر خواہی کرنا چاہتے ہو تو بس مجھے بازار بتلاؤ ابھی ابھی آیا ہوں مدینے کے حالات سے میں واقف نہیں ہوں مجھے بازار بتلاؤ کوئی چیز نہیں جیب خالی ہے محنت مزدوری کرنا چاہتے ہیں گھر بیٹھے تجارت مل سکتی ہے لیکن کہا کہ بازار بتلاؤ اور چند دن ہی گزرے تھے چند دن گزرے تھے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا سامنا ہوا عبد الرحمن بن عوف کا انہیں صحابی کا ان کے کپڑے پر کچھ رنگ لگا ہوا تھا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ عبد الرحمن تمہارے کپڑے پر یہ رنگ کیا لگا ہوا ہے کہا کہ اللہ کے رسول میں نے شادی کر لی ہے کہا کہ کس سے شادی کی ہے کہا کہ ایک انصاری عورت سے میں نے شادی کی یہ مہاجر ہیں کہا کہ انصاری عورت سے میں نے شادی کی کہا کہ تم نے مہر کیا دیا ہے اے اللہ کے رسول کھجور کی بیج کے برابر میں نے انہیں سونا دیا ہے کہا کہ ولیمہ کیا ہے آپ نے کہا کہ نہیں آپ نے کہا کہ اولی ملو بشات ایک بکری ہی سے ولیمہ کر لو یہاں پر قابل غور بات یہ ہے کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ سے جب وہ مہاجر بن کر کے آئے غریب تھے نادار تھے مسکین تھے گھر بیٹھے تجارت مل رہی ہے بیوی کو رکھنے کے لیے گھر کی ضرورت ہے گھر کا بھی آفر آ چکا ہے نہیں خودداری کا سودا نہیں کیا بازار گئے محنت کی اور جو ہے مہر دے کر کے انہوں نے شادی کی سبحان اللہ انہوں نے شادی کی خودداری کے ساتھ گھر بسایا انہوں نے محنت کر کے انہوں نے تجارت کی محنت کی مزدوری کی چھوٹا سا گھر بنایا انہوں نے اس کے بعد انصاری عورت سے شادی کی پوری خودداری کے ساتھ صحابہ کے کردار پر دلالت کرنے والی بات ہے ہم صحابہ کے فضائل بیان کرتے ہیں صحابہ کا کردار بیان کرتے ہیں لیکن مسلم معاشرے میں دیکھیں ایسے کتنے نوجوان افراد ہیں کتنے نوجوان افراد ہیں جو محنت مزدوری کرتے ہیں عبد الرحمن بن عوف ہمارے لیے نمونہ نہیں انہوں نے کتنی خودداری کا مظاہرہ کیا یہ ضرورت ہے بچپن سے تربیت کرنے کی ہمارے گھرانے کے چھوٹے چھوٹے بچوں کی تربیت کی ضرورت ہے انہیں خودداری کا سبق سکھانا چاہیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر کے آئے یہ دین ایسی تعلیمات نہیں دیتا ہے کہ ہم بس بھکاری بن جائیں یہاں جہاں اسلامی تعلیمات کو صحیح انداز میں بتانے کی ضرورت ہے وہاں ہمارے ان مسلمان بھائیوں کی تربیت کی بھی ضرورت ہے ان کا ذہن بنانے کی ضرورت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
ایک مرتبہ مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی عائز ابن عمر رضی اللہ عنہ، 60 ہجری کے آس پاس میں ان کا انتقال ہوا۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم مدینے میں تھے، مسجد نبوی میں تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، ایک آدمی آئے، آ کر کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے کچھ مانگا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں کچھ دے دیا۔ جیسے ہی وہ صاحب باہر نکلنے لگے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے صحابہ تھے ان سے کہا، لو تعلمون ما فی المسألہ، لوگوں سے مانگنے پر اللہ کے ہاں کیا کچھ عذاب ہے اگر آپ کو معلوم ہو جائے، اگر آپ جان لیں۔ اس لیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے احادیث ہیں صحیح بخاری میں، صحیح مسلم، دیگر احادیث کی کتابوں میں بھی، جو بغیر کسی ضرورت کے دھندا بنا لیا ہو، بس لوگوں سے مانگنے کا عادی ہو چکا ہو، وہ کل قیامت کے دن ایسے آئے گا کہ اس کے چہرے پر کا ایک حصے میں گوشت نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر، جس چہرے کو لے کر کے اس نے لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو رسوا کیا ہے، اپنے آپ کو ذلیل کیا ہے، کل قیامت کے دن وہ اپنے ایسی حالت میں آئے گا کہ اس کے چہرے پر گوشت نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر، آدھے حصے پر گوشت نہیں ہوگا، اس حالت میں وہ آئے گا، گویا کہ وہ اس بات کی دلیل ہوگی اس نے دنیا میں اپنے آپ کو ذلیل کیا ہے، اس نے دنیا میں اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے مانگ مانگ کر کے رسوا کیا ہے، آج قیامت کے دن آئے گا تو اس کے چہرے پر گوشت نہیں ہوگا۔ والعیاذ باللہ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لو تعلمون ما فی المسألہ ما مشى احد الى احد، کہ اگر تم میں سے کسی کو معلوم ہو جائے کہ بغیر کسی ضرورت کے بس ایسے دھندا بنا لیں کہ بس لوگوں سے مانگتا رہے مانگتا رہے، اس میں کیا عذاب اللہ نے رکھا گا آپ کو معلوم ہو جائے، ما مشى احد الى احد، کوئی کسی کے پاس کبھی نہیں جائے گا، ایک آدمی کبھی اپنا قدم کو آگے نہیں بڑھائے گا کسی انسان کے پاس۔ والعیاذ باللہ۔ ناظرین کرام، قرآن مجید کی ایک سورہ ہے سورۃ الضحا، اس میں ایک آیت کریمہ ہے، رب العالمین نے فرمایا، وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، تم میں سے کوئی سوال کرنے والا آ جائے تو اسے دھتکارو مت، اسے مت دھتکاریے۔ اس آیت کریمہ کو رکھ کر کے یہ پیش کیا جاتا ہے کیونکہ تم سے بھیک مانگنے کے لیے آیا تو اسے رسوا مت کرو، یہ بھیک مانگنے کے لیے آیت نہیں ہے ناظرین کرام۔ اس آیت کریمہ کو آپ اٹھا کے دیکھیں تفسیر ابن کثیر میں، حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اس آیت کریمہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کے پاس علم نہیں تھا، آپ کو علم دیا، وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى، آپ علم کی تلاش میں تھے، آپ کے پاس علم نہیں تھا، اللہ نے آپ کو علم دیا، اور آج کے بعد آپ سے علم کے بارے میں کوئی سوال کرنے کے لیے آیا تو آپ مت دھتکاریے، آپ اسے نظر انداز مت کیجیے، آپ اسے ڈانٹیے مت، آپ سے کوئی دین کے بارے میں پوچھتا ہے تو آپ جواب دیجیے۔ یہ اصل میں معاملہ، وَأَمَّا السَّائِل سے مراد سوال کرنے والا، یعنی دین کے بارے میں، بھیک مانگنے والا نہیں۔ قرآن مجید کی آیتیں بھیک مانگنے پر ابھارتی نہیں، بھیک پر روک لگاتی ہیں، انسان کو خوددار بناتی ہیں، اس کی ذہن سازی کرتی ہیں۔ نعوذ باللہ، قرآن مجید بھکاری بنانے کے لیے آیا، ہمارے اندر کی خودداری کو نیلام کرنے کے لیے آیا کہ ہم لوگوں کے سامنے ایک ایک روپے کے لیے سوال کرتے رہے؟ والعیاذ باللہ، ہم نے قرآن مجید کو ایک عام سی کتاب بنا کے رکھ دی، یہ تو انسان کے درجات کو بلند کرتی ہے، اس کو اونچے خیال والا بناتی ہے۔ سبحان اللہ، وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ۔ ناظرین اکرام، اس معاملے میں ہمیں بہت ہی خودداری کے مظاہرے کی ضرورت ہے، اللہ نے جو ہمیں عطا کیا ہے اس پر بس کرنے کی ضرورت ہے۔ یہاں ایک بات میں آپ کے علم میں یہ بھی لانا چاہتا ہوں بطور نصیحت کے، اور یہ نصیحت سب سے پہلے میرے لیے بھی اور یہ نصیحت آپ کے لیے بھی۔ ناظرین اکرام، یہاں ایک بات قابل غور ہے، ایک بہت اہم بات میں آپ کی گوشہ گزار کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ہماری گھر کی جو خواتین ہیں ان کا اس معاملے میں دو طرح کا رول ادا کرنا چاہیے، ایک تو یہ ہے کہ وہ خود بھی خوددار بنیں اور اپنی بچوں کو، اپنی اولاد کو خوددار بنائیں، خودداری کا سبق دیں، اور یہ بھی بتلائیں کہ ان کے والد کی یعنی اپنے شوہر کی جو کمائی ہے اس کے مطابق وہ زندگی گزاریں، شوہر کو خوددار بنانے کے لیے، شوہر کو مضبوط بنانے کے لیے اس کی بیوی کا بہت اہم رول ہوتا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے احادیث مبارکہ میں اس کے کچھ واقعات ہمیں ملتے ہیں، وہ واقعات میں آپ کے علم میں لانا چاہتا ہوں تاکہ ہمارے گھرانوں میں جو مرد حضرات ہیں، جو شوہر ہیں، جو سرپرست ہیں، جہاں وہ خوددار بنیں، جہاں وہ بچوں کو خوددار بنائیں، وہیں پر بیوی کا بہت ہی ساتھ چاہیے، بیوی کا سپورٹ چاہیے، بیوی کی طرف سے پورا معاملہ صاف صاف ہونا چاہیے، شوہر کے قدم بقدم اگر وہ ساتھ دیں تو یقیناً شوہر بھی خوددار بنے گا، ورنہ اس معاملے میں جو خرابیاں آئیں گی اس کی کچھ صورتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ ابھی وقت ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد انشاءاللہ ہم اپنی بات کو جاری رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، ہم نے وقفے سے قبل بتلایا کہ جہاں مرد حضرات کو خوددار ہونا چاہیے، ساتھ میں اس کی بیوی کو اس معاملے میں بہت ہی ساتھ دینا چاہیے۔ یہاں میں یہ کہوں گا کہ ہماری معاشرے کے جو خواتین ہیں ان کی بھی ذہن سازی کی ضرورت ہے،
ان کے بھی مزاج بدلنے کی ضرورت ہے، ان کو بھی بس اپنے گھر پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے کہ ان کے شوہر کی کیا کمائی ہے، شوہر کا کیا معاملہ ہے۔ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ایک عورت ہوتی ہے، اس کے شوہر کا انتقال ہو جاتا ہے، اس کا باپ بھی نہیں ہوتا ہے، اس کا کوئی اور سرپرست بھی نہیں ہوگا، اسے کوئی اور کمانے والا بھی نہیں ہوگا، ایسے آخری درجے میں بھی وہ اپنے آپ میں خودداری کا مظاہرہ کریں، یہ بہت دل گردے کا کام ہے، لیکن اس پر اللہ کے ہاں اجر بھی بہت ملنے والا ہے۔ آپ ذرا غور کیجئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ جو بڑی طویل حدیث ہے، بڑا معروف واقعہ، اللہ پر توکل، اللہ پر بھروسہ۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس واقعے کو بیان کیا جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام فلسطین سے اپنی بیوی ہاجرہ کو لے کر کے آئے اور کئی سو کلومیٹر، سینکڑوں کلومیٹر کا سفر طے کرنے کے بعد مکہ پہنچے اور ان کا ایک چھوٹا سا بچہ، شیر خوار بچہ، دودھ پیتا ہوا بچہ، دونوں کو چھوڑ کر کے جب جانے لگے تو ہاجرہ کھینچے پیچھے آئیں اور آ کر کے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا کہ کیا آپ ہمیں اکیلے چھوڑ کے چلے جا رہے ہیں، میں اور میرے ساتھ چھوٹا سا بچہ؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام خاموش رہے، اس لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کے پابند۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے دوبارہ انہوں نے پوچھی، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام خاموش رہے۔ ہاجرہ نے پوچھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا حکم ہے یا اللہ کی اجازت ہے، اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے کہ آپ ہمیں یہاں چھوڑ کر کے چلے جائیں؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ہاں، یہ اپنا ذاتی کام نہیں ہے، میرا ذاتی فیصلہ نہیں ہے، بلکہ اللہ نے مجھے حکم دیا ہے تو میں چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ ہاجرہ نے کہا کہ اذن لا یضیعن اللہ، اگر بات ایسی ہے، اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے، تو پھر آپ جائیے، ہم اکیلے نہیں ہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے اور اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ اس واقعے کو سنانے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ عورتوں کے اندر اس طرح کا کردار یوں ہی آ جائے، اس لیے کہ یہ آسان سی بات نہیں ہے، اس کے لیے بڑی تربیت کی ضرورت ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی تربیت، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا جو ذہن بنایا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہ کر کے انہوں نے جو معجزات دیکھے، اللہ کی جو غیبی مدد دیکھی، ان کا ایمان بہت مضبوط اور بہت اونچے درجے کا ہو گیا تھا۔ ہم عام عورتوں سے اس طرح کا مطالبہ کریں، یہ عام سی بات نہیں ہے، آسان سی بات نہیں ہے، لیکن دھیرے دھیرے اس کی ذہن سازی ہونی چاہیے، دھیرے دھیرے ان کے اندر یہ بات آ جانی چاہیے، اور اس کا سبق انہیں اگر پڑھا دیں تو یقیناً دھیرے دھیرے ان کے اندر یہ چیز آتی جائے گی۔ ناظرین اکرام، یہ ہاجرہ اپنے شیرخوار بچے کے ساتھ مکے میں ہیں، شوہر نہیں چلے گئے ان کے ساتھ، کھانے پینے کی چیزیں بھی برائے نام، اور چند دنوں کے بعد وہ چیزیں بھی ختم ہو گئیں، پانی ختم ہو گیا، کھجور ختم ہو گئے، اور چھوٹا سا بچہ رونے لگا ہے۔ ہاجرہ کی جو جستجو، جو محنت تھی، ہم جانتے ہیں، معروف سا واقعہ ہے۔ وہ قریب کا جو پہاڑ، صفا پہاڑی پر چڑھی کہ کہیں پانی نظر آ جائے، وہاں سے اتری مروہ پر چڑھی، ایک سے سات مرتبہ کا انہوں نے چکر لگایا، پھر اس کے بعد دیکھا کہ جہاں بچہ لیٹا ہوا ہے، اس کی ایڑی کے پاس سے پانی نکلا ہوا ہے، پانی نکلتے جا رہا ہے۔ جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پر کو مارا، وہاں سے پانی نکلنے لگا زمزم کی شکل میں۔ ہم جانتے ہیں، پورا واقعہ معروف ہے، معلوم ہے، یہاں بتلانا یہ مقصود ہے کہ اس عورت نے، جو ظاہری اعتبار سے کوئی اس کے لیے نہیں ہے، لیکن رب العالمین پر توکل۔ ہمارے معاشرے میں ایسے مسائل آ سکتے ہیں جہاں ایک عورت ہو، اس کا باپ نہ ہو، اس کا بھائی نہ ہو، اس کا شوہر بھی انتقال کر جائے، بچے ہوں تو چھوٹے چھوٹے بچے ہوں، ایسے میں اس کے باوجود بھی وہ اللہ پر وہ بھروسہ رکھے، ذاتی طور پر کچھ ایسی جگہ میں جا کر کے محنت کر لے، لیکن اپنی خودداری کا سودا نہ کریں، اپنے آپ کو رسوا نہ کریں، کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں۔ ایسے حالات آتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کے لیے مقدر کر دیتا ہے۔ ہمارے لیے حاضر کی بھی ایک بہترین مثال ہے۔ ناظرین کرام، آپ دیکھیں قرآن مجید میں ایک سورہ ہے جس کا نام ہے سورۃ الطلاق، اس میں رب العالمین نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا۔ ناظرین اکرام، اس سورے میں اللہ تعالیٰ نے عام سی بات بتلائی، جو اللہ تعالیٰ کا تقویٰ اختیار کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے راستہ نکالتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس جگہ سے انہیں روزی روٹی فراہم کرتا ہے کہ ان کے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں ہوتی ہے، اور رب العالمین پر جو توکل کرتے ہیں، اللہ رب العالمین ان کے لیے کافی ہو جاتا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ان کے حق میں جو وعدہ ہے وہ ہو کر کے رہے گا، اور اللہ تعالیٰ ایک اندازے کے مطابق ہی کسی کو دیتا ہے۔ یہ جو آیت کریمہ ہے، جو اللہ کا تقویٰ اختیار کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں وہاں سے روزی روٹی عطا کرتا ہے جہاں سے ان کا وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ یہ عام سی باتیں، یہ عام اصول ہے، یہ سب کے لیے، لیکن بالخصوص سورۃ الطلاق میں اس کو ذکر کیا گیا، سورۃ الطلاق میں اس کو بیان کیا گیا، یہ بتلانے کے لیے کہ معاشرے میں وہ آخری درجہ ہوتا ہے جو کہ خاتون ہوں، وہ پہلے ہی ایک کمزور ہے، پہلے ہی کمزوری اس کے اندر موجود ہے، پہلے ہی ضعف اللہ نے اس کے اندر رکھا ہے، کمانا اور باہر جانا اس کی ذمہ داریوں میں سے نہیں ہے، لیکن اس کا شوہر نہیں، اس کا باپ نہیں، اور کوئی اس کی سرپرستی کرنے والا نہیں،
ایسی صورت میں یہ سب سے سنگین صورت بن جاتی ہے، سب سے زیادہ ترس کھانے والا معاملہ ہو جاتا ہے۔ ایسے میں اللہ نے سورۃ الطلاق میں بات بیان فرمائی کہ آخری درجہ جس کا ہو سکتا ہے جس انسان کا، جس عورت کا، اس کے حق میں یہ بات کہی گئی ہے۔ پھر اوروں کے لیے تو یہ تو اور تو بڑی بات ہے، اس لیے کہ وہ آخری درجے کی بات ہوتی ہے جہاں بس وہ صرف رب العالمین پر اس کی نظر ہوتی ہے، بس رب العالمین سے اس کا تعلق ہوتا ہے، کوئی اس کے لیے نہیں ظاہری اعتبار سے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حاجرہ کے واقعے کو سامنے رکھی، ان کے لیے کون؟ ان کے لیے شوہر نہیں، ان کے لیے کوئی اور نہیں، کوئی انسان نہیں۔ ایسے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی اس خودداری کا، اللہ پر توکل کا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کتنا بہترین انتظام کیا۔ اور واللہ کہتا ہوں یہ صرف حاجرہ کے لیے خاص نہیں، یہ بات زمزم کی نہیں کر رہا ہوں، بات اللہ کی مدد کی کر رہا ہوں، یہ اللہ کی مدد کی بات کر رہا ہوں، وہ تو سبوں کے لیے، وہ حاجرہ کے لیے خاص نہیں ہے۔ اگر کوئی اور خاتون، اگر کوئی اور مرد اس معاملے میں خودداری کا مظاہرہ کرتا ہے، اللہ کی مدد اس کے لیے بھی شامل حال ہوتی ہے۔ حاجرہ کا یہ جو توکل تھا، اللہ سے تعلق تھا، اللہ رب العالمین کی غیبی مدد تھی ان کے لیے۔ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک اور خاتون کا بھی قصہ بیان فرمایا ہے۔ ہم جانتے ہیں مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ۔ ہم جانتے ہیں یہ بھی کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو بغیر شوہر کے اللہ نے اولاد عطا کی، ایک کرامت تھی ان کی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ماں کے ذریعے سے پیدا کیا بغیر باپ کے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدرت کا ایک نمونہ ہے یہ، قدرت کا ایک مظہر ہے یہ۔ لیکن غور طلب بات ہے جو میرے موضوع سے متعلق ہے، اس نقطے پہ آپ غور کیجیے۔ مریم علیہ الصلوۃ والسلام جب پیدا ہوئی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک ایسا نظام برپا کر دیا کہ ان کے والد نہیں تھے، ان کا انتقال ہو چکا تھا، اور آپ کی کفالت کون کرے گا؟ فلسطین میں جہاں وہ رہتی تھی، بیت المقدس کے قریب، سب کے پاس ایک اختلافی مسئلہ بن گیا کہ ہم آپ کی کفالت کریں گے، کسی نے کہا کہ ہم کریں گے۔ اب اس صورت سے، اب اس مشکل سے نکلنے کی صورت یہی تھی، نکلنے کا حل یہی تھا کہ قرآن اندازی کی جائے۔ زکریا علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن اندازی کرنے کا حکم دیا، قرآن اندازی کی گئی، قلم وغیرہ میں نام لکھے گئے، پانی میں ڈالے گئے، اور جس کا قلم اوپر رہ گیا وہ زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کا تھا، اور انہی کے حق میں یہ بات آئی۔ اور آپ کے وہ خالو بھی تھے، اور زیادہ حقدار تھے، رشتہ دار تھے، اور اللہ کے نبی تھے، تربیت بھی بہتر انداز میں ہو سکتی ہے۔ ان کی پرورش کی، اور ان کی عمر بڑھتی گئی، یہاں تک کہ شادی کے قابل بن گئے، اور کوئی آ کر کے ان سے میل جول نہیں رکھتا تھا، بڑی پاک باز، بڑی عفت والی، قرآن نے ان کی عفت کی گواہی دی۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں ایک اولاد سے نوازا، اس اعتبار سے کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو انسان کی شکل میں بھیجا گیا، اور وہ ان میں روح پھونکے، اس کی وجہ سے انہیں حمل ٹھہرا۔ حمل ٹھہرنے کے بعد پھر وہ باہر آئیں، اور جو ہے لوگوں نے ان پر الزامات لگائے، اتہامات باندھے، انہوں نے ایسی ایسی حرکت کی ہیں۔ یہ ایک پاک باز عورت، ایک عفت والی عورت، جس نے ہمیشہ سے اپنی جوانی کی حفاظت کی ہو، بے داغ زندگی گزاری ہو، کبھی اپنی زندگی میں اپنی عفت کو آنچ لگنے نہ دیا ہوں، اسے یہ کتنی ٹھیس پہنچتی ہے یہ وہی جانتی ہے۔ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کا واقعہ بھی ہمارے سامنے موجود ہے۔ اس طرح کی جو پاک باز عورتیں ہوتی ہیں، ان کو جب اس طرح کے الزامات لگتے ہیں، جو ٹھیس ان کو پہنچتی ہے، یہ بس یہی لوگ سمجھ سکتے ہیں۔ مریم علیہ الصلوۃ والسلام جب انہیں الزام لگایا گیا، اور وہ باہر آئیں، اور آ کر کے ایک جگہ پر اپنا پڑاؤ ڈالا، اور وہاں پر رہنے لگیں، تو غور طلب بات ہے، کوئی ان کے قریب آنے والا نہیں، کوئی ان کی کفالت کرنے والا نہیں، کوئی ان کے کھلانے پلانے والا نہیں۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو انہوں نے جنم دیا۔ ایک عورت جب ایک بچے کو جنم دیتی ہے، تو اس کے اندر کتنی کمزوری آ جاتی ہے، کس قدر کمزور بن جاتی ہے، یہ روزانہ کا مشاہدہ ہے ہمارا، یہ گھر گھر کی بات ہے، یہ کسی سے چھپی ڈھکی بات نہیں۔ ایک عورت جب بچے کو جنم دیتی ہے، تو کس قدر کمزور پڑ جاتی ہے۔ مریم علیہ الصلوۃ والسلام، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو انہوں نے جنم دیا ہے، اور بالکل کمزوری کے آخری درجے کی حالت، نہایت کمزور ہو چکی ہیں۔ ناظرین کرام، اس واقعے پہ غور کیجیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے لیے ایک پانی کا چشمہ جاری کر دیا۔ پانی کا چشمہ جاری کرنا ایک عام انسان کی بس کی بات نہیں، ایک کمزور عورت وہ کہاں سے کر سکتی ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے لیے پانی کا چشمہ جاری کر دیا۔ ساتھ میں ان کے لیے ایک کھجور کا درخت، بالکل صحیح سالم تناور درخت، جس کے اندر پھل بھی ہوں۔ لیکن یہاں پر ہمارے موضوع سے متعلق بات یہ ہے، اللہ رب العالمین نے مریم علیہ السلام سے کہا، یہ جو پانی کا چشمہ ہے، آپ اس سے پانی پیو۔ کوئی پلانے والا نہیں، کوئی کھلانے والا نہیں، کوئی تیمار داری کرنے والی نہیں، کوئی ان کی دیکھ بھال کرنے والا نہیں، کوئی ان کے قریب نہیں آ پا رہا ہے، اور یہ اتنی کمزوری کی حالت میں ہے۔ اللہ رب العالمین نے پانی کا چشمہ جاری کیا۔ ہاں، پانی کا چشمہ ان کی طاقت کے باہر کی بات ہے، چلیے۔ کھجور کا معاملہ، یہ بھی ان کی طاقت کے باہر ہے، کھجور کا درخت موجود ہے، اس میں کھجور موجود ہے، لیکن رب العالمین جو پانی کا چشمہ تھا، کھجور کا درخت تھا، اس میں کھجور بھی لگے ہوئے ہیں، ان سے یہ نہیں کہا گیا کہ کھجور جو ہے درخت سے نیچے گرتے رہیں گے، بس اٹھا کے کھا لو، ایسے نہیں کہا گیا، بلکہ کہا کہ ذرا سا دھکا دو،
اور جزعون کہتے ہیں کھجور کے درخت کے تنے کو, اور تنا کتنا مضبوط ہوتا ہے اس کا. کھجور کے تنے کو ذرا سے حرکت دینے کی بات دی گئی, جبکہ وہ ہلانا چاہے وہ ہل نہیں سکتا ہے. اور ایک کمزور عورت کیا کرے گی, اسے اچھے خاصے طاقتور لوگ ہلائیں تب بھی نہیں ہلے گا درخت وہ. لیکن ایک کمزور عورت بچے کو جنم دی ہے اور نہایت کمزوری کے ساتھ حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ ذرا سے حرکت دیں, یعنی کھجور کا درخت موجود ہے, کھجور بھی موجود ہے, لیکن ایسے مفت میں کھانے کا نہیں, ذرا سا حرکت دو. گرچہ کہ وہ کوئی محنت نہیں, ایک مضبوط آدمی وہ بھی نہیں ہلا سکتا ہے اس کے تنے کو, چھ جائے کہ ایک کمزور عورت, لیکن بس یہ کہ بس تمہاری طرف سے بھی کچھ ہو جائے. ایسے نہیں کہ بس مفت میں کھانے کے عادی بن جائیں, یعنی کہ میں کچھ کر نہیں سکتی, نہیں. سبحان اللہ, آخری معاملے میں بھی یہ کہا گیا کہ ذرا سی حرکت دو. ناظرین کرام, اس معاملے میں عورتیں بھی خودداری کا مظاہرہ کریں, اپنے بچوں کو ذہن بنائیں کہ اس معاملے میں بچے کسی سے نہ مانگیں, بچے کسی سے نہ لیں. یہ ذہن سازی کرنا, یہ تربیت کرنا, یہ پورے گھرانے کی ضرورت ہے. یہ نہ ہونے کی وجہ سے ہم معاشرے میں ہزاروں لوگوں کو ہر چھوٹی موٹی بات پر مانگتے ہوئے دیکھتے ہیں, مساجد میں اعلان کرتے ہوئے دیکھتے ہیں, بچیوں کی شادیوں کے لیے گھر گھر جاتے ہیں. والعیاذ باللہ, یہ صورتحال غلط صورتحال ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے ایمان کی حفاظت فرمائیں, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو خوددار بنائیں, اس عظیم صفت سے متصف کر دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.